لیکن اللہ کو انسان کی قربانی نہیں، اس کی نیت چاہیے. اور یہ نیت ہماری کہاں چلی گئی ہے؟ کہاں ہے ہماری نیت؟ نیت نہیں ہے شو، میرا جانور اتنا مہنگا، اتنا بڑا، اتنا اونچا، اتنا وزنی، اتنا گوشت، خود ہی تکے بنائے، خود ہی بوٹی بنائی، خود ہی کلیجی بھونی کھا گئے، ہر چیز خود کھا جاتے ہو، اللہ کے پاس کیا بھیجتے ہو؟ کوئی بوٹی اللہ لیتے ہیں آپ سے؟ اللہ آپ سے صرف نیت لیتے ہیں، اور وہ بھی تم خراب کر کے بھیج رہے ہو. کیوں اپنے اپنی پیسے کو، اپنے ایمان کو خراب کرتے ہو؟